نواب زادہ لیاقت علی خان، یکم اکتوبر 1895 کو کرنال میں پیدا ہوئے۔ انہیں قائد ملت اور شہید ملت بھی کہا جاتا ہے۔ 1923 میں وہ آل انڈیا مسلم لیگ میں شامل ہوئے۔ لیاقت علی خان آل انڈیا مسلم لیگ کی 25 رکنی خصوصی ورکنگ کمیٹی کا حصہ تھے، جس نے قرارداد لاہور کا مسودہ تیار کیا۔ 1940 میں وہ مسلم لیگ پارلیمانی پارٹی کے ڈپٹی لیڈر منتخب ہوئے۔ 1945-46 کے الیکشن میں وہ مسلم لیگ کے مرکزی پارلیمانی بورڈ کے چیئرمین منتخب ہوئے۔ 14 اگست 1947 کو محمد علی جناح نے انہیں پاکستان کا پہلا وزیر اعظم مقرر کیا۔ 16 اکتوبر 1951 کو انہیں راولپنڈی میں شہید کر دیا گیا۔